बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुबहानल्लाहि बुकरतम व असीला। आमलियात की जितनी भी कुतुब हैं आप उनका अगर मुताला करें, और बहुत सारे लोग जो आमलियात का शौक़ रखते हैं वो किताबों का मुताला करते रहते हैं, तो एक लफ्ज़ बड़ा इस्तेमाल किया जाता है। आज आपको उस लफ्ज़ की वजाहत देता हूँ। वो लफ्ज़ है ज़कात। इस अमल की ज़कात अदा कर लें तो आप आमिल हो जाएंगे, या इस तरीके से ये ज़कात अदा कर लें तो ये अमल जारी हो जाएगा। या बाज़ औक़ात इस तरीके से होता है, कोई नक्श आपको दिया गया, आपको बताया गया कि आप इस नक्श की ज़कात अदा कर लें तो ये नक्श काम करने लगेगा। असल में ये ज़कात है क्या चीज़, आज ये बताना मकसद है। आप देखिए, जिस तरीके से कवानीन आमलियात के अंदर परहेज़ है, वक्त है, जगह है और चांद का हिसाब किताब है, ये बड़ी बुनियादी बातें हैं, और अगर आप इनको नज़रअंदाज कर देंगे तो आप इन चीज़ों में कभी कामयाब नहीं हो सकते हैं। अच्छा, नज़रअंदाज करने से मेरी मुराद ये है कि जो अफराद चिल्ला कशी करते हैं, बाकायदा वज़ाइफ पढ़ते हैं, या मवक्कलाती अमल पढ़ते हैं, या किसी मखलूक को ताबे करने या मुसख्खर करने के अमाल करते हैं, उन पर लाजिम है कि वो इन चीज़ों की पाबंदी करेंगे। नहीं करेंगे तो सख्त किस्म की रुज्जत वाक़या हो जाएगी। रुज्जत के हवाले से मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। रुज्जत क्या है, किस तरीके से हो जाती है, किन वजूहात हैं, वो एक अलग टॉपिक है। तो ज़कात भी इन कवानीन आमलियात में एक बुनियादी हैसियत रखता है। ज़कात की फिर दो किस्में आ जाती हैं, एक ज़कात अकबर है, एक ज़कात असग़र है। ज़कात अकबर वाला जो है, जब वो एक बंदा ज़कात अकबर अदा कर लेता है, वो जिसको उसकी इजाज़त देगा उसका फ़ायदा दूसरे इंसान को भी हासिल होना शुरू हो जाएगा। मतलब अब जिसको इजाज़त दे दी उसे ज़कात अदा करने की ज़रूरत नहीं है। ज़कात अकबर करने वाले आमाल या आमिलीन जो हैं, वो मैं ये कहूँगा कि हज़ारों में कोई एक होगा, क्योंकि इस पे जो मेहनत है वो इंसान अपनी हिम्मत और हौसले को देख के करता है, और ये बड़ी मेहनत है। ज़कात असग़र जो है, इसका जो आमिल होगा वो किसी को इजाज़त नहीं दे सकता है। अगर उसने किसी को इजाज़त दी तो उसकी अपनी ज़कात ख़त्म हो जाएगी, बातिल हो जाएगी, और जिसको इजाज़त दी वो उसकी मेहनत उस तरफ मुंतकिल हो जाएगी, वो ख़ुद खाली हो जाएगा। तो मौजूदा दौर हाज़िर में जो बिल्कुल मुट्ठी भर चंद आमिलीन हैं वो ज़कात असग़र ही अदा करते हैं, ज़कात अकबर वो भी अदा नहीं करते, क्योंकि इसके अंदर मेहनत ज़्यादा है, मुशक्क़त और मुजाहिदा ज़्यादा है, लेकिन फिर उसका फल भी वसी है। ज़कात क्या चीज़ है? देखिए, ज़कात असल में एक मश्क का नाम है। आपको 40 दिन के अंदर अगर वो नक्श है तो 1.25 लाख दफ़ा लिखना है। ये मैं बुनियादी बात कर रहा हूँ, वरना आमाल में तादाद जो है ना वो बदलती रहती है। बाज़ आमाल ऐसे होते हैं जिसमें 21 दिन में आपको ये नक्श मुकम्मल करना है। वो आमाल के एतबार से चीज़ें बदलती हैं, लेकिन जो एक कवायद हैं वो बता रहा हूँ। तो अगर वो नक्श है तो 1.25 लाख दफ़ा लिखना है। लिखने के बाद उसको छोटे मतलब कागज़ पे लिखना है, उसको फोल्ड करना है, आटे की गोलियाँ बनानी है, इसको समंदर में डालना है, आपके उस नक्श की ज़कात अदा हो गई। ये बुनियादी बात है। अगर किसी अमल में कोई तरीका अलग हो तो वो एक अलग बात है। ये हो गई नक्श की। इसी तरीके से अगर आप किसी अमल को पढ़ रहे हैं तो 40 दिन के अंदर आपको 1.25 लाख की तादाद मुकम्मल करनी है बाप परहेज़। अगर वो अमल जलाली है तो परहेज़ जलाली होगा, और अगर वो अमल जमाली है तो परहेज़ जमाली होगा। बाप परहेज़ करेंगे और तमाम कवानीन को आप फॉलो करेंगे तो आपकी ज़कात अदा होगी, वरना ज़कात अदा नहीं होगी। और जब आप ज़कात अदा करने की तरफ जाएंगे तो भी आपको किसी से उसकी इजाज़त लेना पड़ेगी। अगर बग़ैर इजाज़त आपने ये काम किया तो फिर रुज्जत हो जाएगी, चाहे वो अमल किसी किस्म का क्यों ना हो। ज़कात अदा करने के लिए आपको इजाज़त का होना आपके पास इंतहाई ज़रूरी है। अब क्या हुआ, आपने 40 दिन के अंदर 1.25 लाख की ज़कात अदा कर ली। अब आप उस अमल के, उस नक्श के आमिल हैं। अच्छा, अब ज़कात का फ़ायदा क्या है? ये जो आपने 40 दिन की इतनी मुशक्क़त की,
اس کا فائدہ کیا ہے؟ دیکھیے اس کا فائدہ یہ ہوگا، اب آپ وقت کی قید سے آزاد ہیں۔ وہ عمل آپ صبح پڑھیں، شام پڑھیں، جس وقت پڑھیں گے اس وقت اس کا اثر ظاہر ہو جائے گا۔ ورنہ قوانین عملیات کے اندر اگر آپ عامل نہیں ہیں تو پھر آپ کو وقت کا، دن کا، چاند کی تاریخوں کا حساب رکھنا ہوتا ہے۔ جو عاملین حضرات ہیں وہ میری اس بات کو بخوبی سمجھ سکیں گے کہ جیسے محبت کا یا حب کا کوئی عمل کرنا چاہتے ہیں تو چاند کی ابتدائی تاریخوں میں کرنا ہے۔ چاند جیسے ہی اتر جائے گا، 15ویں کا چاند اتر جائے گا تو زوال قمر شروع ہو جائے گا، اس کے بعد آپ حب کے عملیات نہیں کر سکتے، یہ پابندی ہے۔ اب کیا ہوگا، جیسے میں نے زکوٰۃ ادا کی ہوئی ہے، میں اب اس چاند کے اترنے اور چڑھنے کا پابندی نہیں ہوں، کیونکہ میں ایک عامل ہوں۔ اب میں اس کو جس وقت کروں گا، جس لمحے کروں گا، اس کا اثر 100% ظاہر ہوگا۔ یہ زکوٰۃ ادا کرنے کا فائدہ ہے۔ اسی طریقے سے آپ نقش کی طرف آ جائیں، بے شمار قسم کے ان گنت نقوش موجود ہیں، تعویذات موجود ہیں۔ تعویذ لکھنے کی ایک پابندی ہوتی ہے۔ آپ نے صبح صادق یعنی کہ سورج طلوع ہوتے ہی جو پہلا ستارہ ہوگا اس کی پہلی سعادت ہوگی، اس کے اندر تعویذ لکھنا ہے۔ اس طرف منہ کریں گے، یہ عمل پڑھیں گے، ایسے دعا پڑھیں گے، بے شمار قسم کی ہدایات ہیں، اس پہ عمل کرنا ہوگا۔ بیٹھیں گے، پاک صاف ہوں گے، قبلے کی طرف منہ ہوگا، باوضو ہوں گے، زعفران ہوگا، زعفران نہیں ہے تو زردے کا رنگ ہوگا۔ آپ اس طریقے سے دعائیں پڑھیں گے اور پھر بیٹھ کے جب وہ ایک نقش لکھیں گے تو پھر یہ ایک دفعہ ہوگا۔ لیکن اگر آپ نے زکوٰۃ ادا کر لی ہے، اب آپ ان تمام باتوں کی قید و بند سے آزاد ہیں۔ چاہے صبح لکھیں، چاہے دوپہر لکھیں، چاہے شام لکھیں، آپ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ جس وقت بیٹھ کے اس نقش کو، تحریر کو آپ لکھیں گے، اس کا اثر ظاہر ہونا شروع ہو جائے گا۔ یہ زکوٰۃ کا فائدہ ہے۔ بعض اعمال زکوٰۃ سے ہی جاری ہوتے ہیں، جیسے کتابوں کے اندر اکثر لکھا جاتا ہے کہ حروف صوامت کے جو اعمال ہیں وہ بغیر زکوٰۃ کے جاری نہیں ہوں گے۔ جب تک آپ حروف صوامت کی زکوٰۃ ادا نہیں کر لیں گے تب تک ان اعمال کو آپ نہیں کر سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے کتابوں کے اندر کچھ نقش ایسے ہوتے ہیں جو قرآنی ہوتے ہیں، اس میں زکوٰۃ کی پابندی نہیں ہو سکتی۔ آپ، میں، ہر انسان اس کو نقش کے قواعد، دیکھیے قواعد پھر بھی ابھی زکوٰۃ کے قواعد ہیں۔ اب جو اگر آپ نے ایک تعویذ بنایا ہے، اس کے اندر بھی قواعد موجود ہیں کہ کس طریقے سے آپ نے عددوں کو، ہندسوں کو بھرنا ہے۔ آپ نے چاہے آپ زکوٰۃ میں تو آپ بھریں گے ہی اس پابندی کے ساتھ، لیکن اگر آپ بغیر زکوٰۃ کے بھی نقش بنا رہے ہیں، جیسے اس میں لکھا ہے کہ یہ قرآنی نقش ہے، اسے کوئی بھی بنا سکتا ہے، تب بھی آپ کو جو نقوش کے قواعد ہیں اس کو فالو کرنا ہوگا۔ کس جگہ پر کون سا عدد آئے گا اور اس کے بعد کس طریقے سے آپ نے اس کو پر کرتے جانا ہے، یہ بھی ایک پورا قانون ہے۔ تو زکوٰۃ کے بے شمار فائدے ہیں۔ جو حضرات زکوٰۃ پر محنت کرتے ہیں ان کو پوری زندگی اس کا فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ اگر وہ زکوٰۃ اکبر پہ محنت کر لے تو پھر وہ اجازت دے سکتے ہیں، ورنہ وہ اجازت دینے کے اہل نہیں ہیں۔ زکوٰۃ اسی طریقے سے ابجد کی بھی ادا ہوتی ہے، حروفوں کی بھی ادا ہوتی ہے اور باموکل ادا ہوتی ہے۔ اس سے پھر یہ ہوتا ہے کہ بے شمار قسم کے اعمال جو ہیں وہ جاری ہو جاتے ہیں۔ ایک تو طریقہ کار یہ ہو گیا، پھر دوسرا طریقہ کار اس طریقے سے بھی ہوتا ہے، ہر عمل کی زکوٰۃ کا جو طریقہ کار ہے وہ علیحدہ بھی ہوتا ہے۔ جیسے میں آپ کو کوئی ایک عمل بتاتا ہوں جو میں کہتا ہوں کہ یہ میرا عمل ہے، یہ میں آپ کو دے رہا ہوں، میں ہی اس کو، آپ کی زکوٰۃ جس طریقے سے ادا ہوگی اس کا طریقہ میں ہی آپ کو بتاؤں گا، اور جس طریقے سے بتاؤں گا آپ نے اسی طریقے سے اس کو فالو کرنا ہے۔ اگر بنیادی زکوٰۃ کی جو پوری وضاحت تھی، مختصر قسم کی وضاحت، وہ میں نے کر دی۔ اس میں ہوتا یہ کہ جب آپ ان چیزوں پر چلتے ہیں، اس راستے پہ چلتے ہیں، بے شمار قسم کے سوالات آپ کے ذہن میں پیدا ہوتے ہیں، پھر ایک ایک سوال کا اسی طریقے سے آپ کو جواب دیا جاتا ہے کہ آپ نے اس مرحلے پہ یہ کام کرنا ہے اور اس مرحلے پہ یہ کام کرنا ہے۔ تو قوانین عملیات کے اندر زکوٰۃ کو ایک بنیادی حیثیت حاصل ہے۔
زکوٰۃ کا مختصر سا مفہوم میں نے کر دیا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں قوانین عملیات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، عملیات سے خود بھی فائدہ اٹھانے اور دوسروں کو بھی فائدہ پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر و دعاؤں میں یاد رکھیے گا، آمین ثم آمین۔